डॉक्टर फारूक सत्तार जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के डिप्टी कन्वीनर हैं और दूसरी तरफ बहुत अहम एक रहनुमा है। उनका स्टेटमेंट है कि अगर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को मुल्की सियासत यानी मुल्की हुकूमत चलाने का मौका दिया जाए तो 1 साल के अंदर मुत्तहदा इस मुल्क में खुशहाली ला सकती है। तो ये ख्वाहिश तो पूरे पाकिस्तान की आवाम की है कि इस मुल्क में खुशहाली आए। क्या कहते हैं आप? देखें डॉक्टर साहब, ये मैंने भी सुना, अल्ताफ भाई ने भी कहा है कि 2 सालों के लिए मुल्क को आउटसोर्स कर दें और हम जो है वो इस मुल्क को सही करके दिखाते हैं। क्या है कुलिया, क्या है इसके पीछे? कुलिया ये है, देखिए नोबडी इज अ सुपरमैन। आप अगर कराची अगर 60 सालों से 60 मुल्कों से बड़ा शहर है, राइट, उसकी जो प्रॉब्लम्स जो है वो इनॉर्मस है। जब हम कराची सिंध के शहरों का एडमिनिस्ट्रेशन अगर आप देखते हैं कि एमक्यूएम ने प्रूव किया है कि यस, मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक रखने वाले जो लोग हैं, टैलेंटेड ये लोग टैलेंटेड हैं, इनके अंदर पोटेंशियल है एडमिनिस्ट्रेशन मुल्क की निजाम को चलाने की। फिलॉसफी जो है अल्ताफ भाई की कि जो कैसे हम कर सकते हैं इसको सही 2 सालों में या 1 साल में, कि आप ये जागीरदाराना वडेराना निजाम जो है वो इसको एबॉलिश करके आप जो लाहौर के आदमी को, आम मिडिल क्लास आदमी को आप एमपीए बनाओ, एमएनए बनाओ, ना कि कोई जो है वो कहीं से बाहर से पढ़कर आ रहा है और वहां से उसके बाद जो है वो बाप हटा तो दादा हटा तो बाप आया, बाप हटा तो फिर बेटा आया। एक नस्ल जो है वो यहां पर अभी एमपीए एमएनए है, दूसरी नस्ल जो है वो तैयार हो रही है, लंदन अमेरिका में पढ़ रही है। अपने गांव में स्कूल नहीं खुलवाते तो अपने बच्चों को जो है वो जहां के एमएनए एमपी है वहां पे अपने गांव में स्कूल बंद कर रखते हैं, उसको अस्तबल में और उसको जो है बैठकों में तब्दील किया हुआ है उन्होंने। गरीब की हारी की बच्चे को नहीं पढ़ने देते, अपने बच्चों को लंदन, ऑक्सफोर्ड और अमेरिका जो है भेजते हैं। इस सिस्टम को एबॉलिश करें। जो मुल्क के 98% मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास जो रियल ओनर हैं इस मुल्क के रहने वाले, उनको इसकी ओनरशिप देकर इस मुल्क का नज्म और नसक चलाने की जो है वो इजाजत दें। उन रियल लोगों को आए। आप देखें कि हर गली हर मोहल्ले का रहने वाला अगर जो है वो वहां का डिसीजन मेकर होगा तो ये मुल्क जो है वो 1 साल में, एमक्यूएम ने कोई अलग से कोई फिलॉसफी, कोई अलग से फंडिंग इस्तेमाल नहीं की। क्या कि हम इस शहर को ओन करते हैं। मैं अगर ट्रांसपोर्ट की प्रॉब्लम जो है वो तमाम लोगों को, तो मुझे भी पता है कि बस में धक्के कैसे लगते हैं। मुझे भी पता है कि सुबह आप जब साफ कपड़े पहनकर बस में चढ़े और कंडक्टर जब आपके कपड़ों के ऊपर से जो है वो गुजरता हुआ जाता है, आपको लातें पड़ती हैं, तो आपको क्या फीलिंग होती है। एक पीले स्कूल की क्या प्रॉब्लम है मुझे भी पता है कि एक पीले स्कूल में जब आप सर्दी के दिनों में जमीन पर बैठते हैं तो उसकी जो है वो क्या फीलिंग होती है। मुझे पता है कि एक जो है वो गटर लाइन बंद हो तो घर में जब गटर उबल हो तो क्या प्रॉब्लम होती है। तो जब आप इन प्रॉब्लम से गुजरे हुए होगे तब आपको, और आपके पास फिर इन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के इख्तियारात हों, तो डॉक्टर साहब आप फिर जो चाहे कितनी भी बेईमानी करें, आप इन प्रॉब्लम्स को, और आपका यहीं का सेटअप होगा। आपको पता है कि जी आपने फारिग होकर लंदन, अमेरिका, यूरोप नहीं चले जाना, आपने इसी जगह पे रहना, तो आप अपने घर की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर रहे होगे। डॉक्टर फारूक सत्तार की इस स्टेटमेंट को आप कहते हैं जी सेकंड करते हैं। जी डॉक्टर फारूक सत्तार ये नहीं कह रहे कि वो अजीजाबाद से ले जाकर किसी को एमपीएमएनए मुल्क में बना देंगे। लेकिन एक थोड़ी सी जो वजाहत भी चाहूंगा पॉइंट से, और वो ये है कि बात तो बहुत अच्छी की आपने भी की, और जो कही भी जाती है कि जी 98% लोगों की नुमाइंदगी होनी चाहिए। लेकिन कहीं कहीं मुत्तहदा की सपोर्ट नजर आती है अपने उस आइडियोलॉजी, उस पैगाम से हटकर, जब वो एक मिडिल क्लास बंदे के मुकाबले में किसी वडेरे को सपोर्ट कर देते हैं। जैसे मैं अक्सर बात करता हूँ कि जी आपने फारूक लगारी साहब जो बहुत बड़ा वडेरा था, सदारती, उसको सपोर्ट किया, वसीम सज्जाद। इसी तरीके से आसिफ अली जरदारी साहब को आपने नॉमिनेट कर दिया, और बेचारे जस्टिस सईद-उज़-ज़मा सिद्दीकी साहब जो मिडिल क्लास से थे उनको सपोर्ट नहीं किया। तो यहाँ थोड़ा सा नहीं बिल्कुल नहीं, इसमें जो है कुछ कहेंगे, समझने की जरूरत है। नहीं, हमने नवाज शरीफ को भी सपोर्ट किया, नवाज शरीफ साहब को भी सपोर्ट किया। हमने तो नवाज शरीफ साहब को, जरदारी साहब को, लगारी साहब को एमक्यूएम के लोगों ने वोट देकर जो है वो मैक्सिमम सीट्स नहीं दी हैं। एमक्यूएम ने मैक्सिमम सीट्स नहीं दी हैं। वो अपने अपने हल्का इंतखाबात से जीतकर उनकी नंबर में उनके जो है वो मेंबर्स ज्यादा बनकर आए हैं, और जो बड़ी पार्टी थी हमने उसको, उस सिस्टम को सपोर्ट किया। यहां पर हम किसी जागीरदार या वडेरे को उसको देखकर हम नहीं सपोर्ट कर रहे, ये तो पाकिस्तान के लोगों ने उनको जो है वो वोट दिया है। वाई शुड वी नॉट रिस्पेक्ट द वोटर ऑफ पाकिस्तान? हम अपने ईमान पे कायम हैं कि हम किसी जागीरदार वडेरे को अपने यहां से सीट नहीं दे रहे। हमने इसके करने में डॉक्टर साहब, हमने 15,000 साथियों की कुर्बानी दी है। 15,000 लोग हमारे मारे, इसलिए कि सिस्टम से बगावत करना
جو ہے وہ اس ملک میں آسان کام نہیں ہے. MKM کے علاوہ کوئی اور دوسری پارٹی ہوتی نیست و نابود ہو چکی ہوتی. 15,000 17,000 ساتھی ہمارے شہید کیے گئے یہاں پر. 28-30 لوگوں کا آج تک جو ہے وہ نامعلوم ہے, ان کی لاشیں بھی نہیں ملی ہیں. تو اس آگ کے دریا سمندر کو MKM پار کر کے آئی ہے صرف اس بغاوت کو کرنے پہ کہ ہم جو ہے وہ اس کرپٹ پولیٹیکل سسٹم کو نہیں مانتے. اب جو سوال یہ آ جاتا ہے کہ ہم جو ہے وہ ان پارٹیز کے لیڈروں کو سپورٹ کریں. ہمارے پاس ہم تو دو طریقے کار, یا تو آپ آئسولیٹ ہو کر جو ہے وہ اس ملک میں ایک احتجاجی تحریک کریں اور ہمیشہ کے لیے یہ بدنام رہیں کہ جی ہم تو ہر گورنمنٹ کو گرانے کی بات کرتے ہیں. نہیں, ہم نے اپنے پیغام کو بند نہیں کیا ہے, اپنی پریچنگ کو بند نہیں کیا ہے. ایون بینگ پارٹ آف دیز پیپل, دیز وڈیراز اور دیز ساری گورنمنٹ, ہم نے حق کو حق کا ہے, صحیح بات پہ ہم کھڑے ہوئے اور اپنی پریچنگ ہم کر رہے ہیں. یہ تو لوگوں کے, پاکستان کے لوگوں کے, ہمیں اتنی پاپولیشن اتنی بڑی تعداد میں پورے پاکستان سے ووٹ دیں اور ہمیں کامیاب کریں MKM کی فلسفی کو, اور اپنے یہاں سے ایک ان نون نوجوانوں کو جتوا کر اسمبلی میں بھیجیں. خدا کی قسم ایک سال کے اندر جو ہے وہ آپ تبدیلی ہو جائے گی. اچھا, ایک بات جو ہے وہ یہ ہے, بہرحال حسن نثار کا ایک جملہ مجھے یاد آتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر ان وڈیروں کا بس چلے تو یہ اپنے نوزادہ بچوں کو جو انفنٹ ہے ان کو بھی ممبر آف نیشنل اسمبلی بنا دیں, جس طرح کی آپ نے بات کی تھی. تو یہاں پر نثار صاحب جو ہے وہ میں وہ ایسے شخص ہے, میں نے تھوڑی سی میری ان سے ملاقات ہوئی ہے کہ وہ بیٹھ کر بات کرتے رہیں اور آپ جو ہے وہ ان کو سنتے رہیں, اور اتنی کڑوی اور سچی باتیں وہ کرتے ہیں کہ اگر آپ کے سامنے برائی بھی کر رہے ہوں تو لیکن ان کا کیا جارحانہ انداز ہے, تو آئی ریلی انجوائے. بہت اچھی بات ہوتی ہے. اچھا, یہ بتائیے, بلدیاتی نظام ختم کرنے کی بات کی جا رہی ہے, جبکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلدیاتی نظام نے نہ صرف اس نظام نے نہ صرف شہروں کے اور گاؤں کے نقشے بدلے ہیں, بلکہ نئی سیاسی جو کہتے ہیں کہ جی لیڈرشپ جو ہے وہ ہمیں اسی سے مل رہی ہے. اس کے باوجود کہ اس میں بھی وڈیرے لوگ آ گئے ہیں, MNA MPA اپنی جگہ چھوڑ کر اب ناظمین بننے کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں, یہ سوال بھی ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لیڈرشپ آ رہی ہے یہاں سے اور شہر بھی تبدیل ہو رہا ہے. کیا وجوہات ہے کہ اسے ختم کرنے کی کوشش کی جائے؟ ابھی تک ہمارے پاس جو ہے وہ کوئی آفیشیل ڈاکومنٹ اس کو ختم کرنے کے لیے نہیں آیا. ہم نے لوگوں کی خواہش تو ہو سکتی ہے, لیکن کسی بھی سسٹم کو ختم کرنے یا اس کو چلانے کے لیے دیکھیں, میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحب کہ پیپل آر دا بیسٹ ججز. اگر تو اس سسٹم سے لوگوں کو نقصان پہنچا ہوگا تو ڈیفینیٹلی کوئی بھی گورنمنٹ اس کو ختم کر سکتی ہے, پولیٹیکل پارٹیز کو ختم کر سکتی ہے. لیکن اگر اس سسٹم سے لوگوں کو فائدہ پہنچا ہوگا اور لوگوں کو سسٹم نے جو ہے سرو کیا ہوگا تو یہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے بہت مشکل کام ہوگا اس کو کرنا. میں سمجھتا ہوں کہ امینڈمنٹس کی اور امپروومنٹ کی گنجائش ہر سسٹم میں موجود ہوتی ہے, اور اس سسٹم میں بھی موجود ہے. ہمارے بھی بہت سارے ریزرویشن ہیں کہ اس کو کچھ چیزیں اس میں امپروو ہونی چاہیے اور اس کو گریجولی اس کو امپروو ہونا چاہیے. بٹ ایز اے ہول میں سمجھتا ہوں کہ سسٹم جو ہے وہ برا نہیں ہے, اس لیے کہ اسی سے گراس روٹ لیول پہ دیکھیے کہ ایک UC میں 11 کونسلرز ہوتے ہیں, جس میں ایک UC ناظم, نائب UC ناظم اور 11 کونسلرز. دیٹ مینس کہ 11 لوگوں کو وہاں سے لوکل, اب کوئی جاگیردار یا وڈیرا جو ہے وہ کونسلر اپنے بچے کو نہیں بنائے گا. کیا کہ جس ہاری کو اس کو مجبوراً اپنے قبیلے سے نکل کر اس ہاری, اس مزدور کو جس کے ساتھ جس کو وہ نیچے بٹھاتا ہے, اس کو ان کونسلروں کی تعداد کونسلروں کی شکل میں جو ہے اس کو یونین کونسل کا ممبر بنانا پڑے گا. اور پھر وہ بیٹھے گا بھی ڈیفینیٹلی, اگر وہ یونین کونسل کا ممبر بنتا ہے تو وہ پھر نیچے نہیں بیٹھے گا, وہ پھر ایک ہی ٹیبل پہ بیٹھے گا. تو آئی تھنک کہ یہ ایک ایسا سسٹم ہے جس سے جو ایک سائلنٹ ریولوشن آ سکتا ہے پاکستان میں. اس کو اگر چلے, یہ اس کی ہے, اس لیے کہ ایک ضلع میں اگر فرض کریں کہ 10 تعلقہ ہیں, 10 تعلقہ کے نیچے فرض کریں کہ 100 یونین کونسل ہیں, 100 یونین کونسل کے نیچے جو ہے فرض کریں کہ 1000 کونسلر ہیں, تو اتنی بڑی تعداد تو کسی بھی برادری میں نہیں ہوگی. اگر فرض کریں کہ کوئی جاگیردار ہیں یا وڈیرے ہیں یا سرمایہ دار ہیں تو وہ اپنے بچے کو یونین کونسلر بنانا یا UC ناظم نہیں بنانا چاہیں گے, وہ تو ضلع ناظم بنانا چاہیں گے, تعلقہ ناظم بنانا چاہیں گے. لیکن اس کے جو لوازمات ہیں, ان کی جو پوری ٹیم بنے گی وہ کہاں سے بنے گی؟ وہ تو ڈیفینیٹلی آپ کو ڈسٹریبیوٹ کرنی پڑے گی نیچے گراس روٹ لیول تک. تو مخالفت وہاں سے آئی. میرا یہ خیال ہے کہ ظاہر ہے کہ جب ہاری جو ہے وہ UC ناظم ہو کر آپ کے سامنے کرسی پہ بیٹھے گا اور آپ, میرا یہ خیال ہے کہ دس از جسٹ ون وے آف لوکنگ انٹو اٹ. لیکن میں کمپلیٹلی یہ نہیں کہہ رہا کہ یہی وجہ ہوگی. شاید جو لوگ اس سسٹم کو ختم یا امپروو کرنا چاہتے ہیں ان کے ذہن میں بھی یہی ہو کہ وہ اچھائی لانا چاہتے ہیں. بٹ اٹس ڈیبیٹیبل کہ آپ کمشنر سسٹم اگر لاتے ہیں تو آپ یہ کہ اگر فرض کریں کوئی کہتا ہے کہ جی اس سسٹم میں بہت زیادہ کرپشن ہے اور اس سے جو بہت زیادہ کرپشن ہوئی ہے, کوئی اس میں لگام نہیں ہے, کمشنر آ جائے گا تو جو کرپشن کم ہو جائے گی. بھائی یہ سوسائٹی ہے, یہ معاشرہ ہی کرپٹ ہے یار.
جو ہے وہ کمشنر بھی اسی معاشرے کا آدمی ہے, ناظم بھی اسی معاشرے کا آدمی ہے, جہاں پر وہ کوئی اللہ میاں کی طرف سے تو نہیں اترے گا جو کمشنر آئے گا, یا ناظم جو ہے وہ کہیں اور سے تو نکل کر نہیں آیا. تو ضرورت ہے اس معاشرے کو صحیح کرنے کی, چیک اینڈ بیلنس کرنے کی. میں سمجھتا ہوں کہ جو کمشنر تھا وہ تو کرپٹ بھی تھا اور زیادہ بے لگام تھا, اس کو اس کے اوپر کوئی چیک نہیں تھی, اور احتساب نہیں تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں امپروومنٹ کی یقین, یس مجسٹریل پاورز جو ہے وہ دی جانی چاہیے. ہماری ریکمنڈیشن ہے کہ جتنے یہ تعلقہ